बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। 9 अप्रैल को इमरान खान के ख़िलाफ़ वो जाली किस्म की नो कॉन्फिडेंस मोशन मंजूर की गई और फिर 11 अप्रैल को PTI के 131 मेंबर्स ने नेशनल असम्बली से इस्तीफ़ा दे दिया। PTI की कुल मेंबर्स की तादाद ग़ालिबन 155 है और इसमें से भी 20 लोग वो हैं जो कि डिफेक्ट कर गए, जो छोड़ गए, जो टर्न कोर्ट्स बन गए। उन 20 लोगों के ख़िलाफ़ PTI ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर किए हुए थे, लेकिन वो रेफरेंसेस जो थे वो मुस्तरद कर दिए गए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि इन लोगों की मेंबरशिप 20 लोगों की कायम रहेगी और अपनी वजूहात वगैरह दी, जबकि वो 20 लोग जो हैं वो दर हकीकत अपनी पार्टी के मुखालिफ जा चुके थे। अब यहाँ पे 131 लोग जिन्होंने इस्तीफ़ा दिया, वो उस वक्त इस्तीफ़ा इससे पहले उन्होंने असद कैसर साहब को दिया, लेकिन असद कैसर साहब ख़ुद रिज़ाइन कर गए। उसके बाद कासिम सूरी साहब को दिए गए। कासिम सूरी ने फ़ौरन उनको एक्सेप्ट कर लिए जो रेजिग्नेशंस थे और उनको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास भेज दिया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बजाय इसके कि उनको मंजूर करते, वो वापस भेज दिए। अब वो नए स्पीकर वहाँ पे बिठा दिए गए, राजा परवेज़ अशरफ, और वो उनके हवाले वो इस्तीफ़े कर दिए गए। अब आप सोचिए 11 अप्रैल से ये प्रोसेस चला हुआ है। अप्रैल के 20 दिन, उसके बाद आप देख लीजिए पूरा महीना मई का, और अब दिन चढ़ गया। स्पीकर ने या स्पीकर के बिहाफ पे नेशनल असम्बली के स्पोक्स पर्सन ने ऐलान किया कि तमाम 131 लोगों को खतूत जा चुके हैं, जिसमें कहा गया है कि 6 जून को वो आके अपने इस्तीफ़े के बारे में वेरिफिकेशन करें और 6 जून से 10 जून तक प्रोसेस यानी चलेगा, जिसमें कि 30 लोग रोज़ाना की बुनियाद पे अपनी वेरिफिकेशन आके करें। और वेरिफिकेशन यही होती है कि आपने आके बताना है कि ये इस्तीफ़ा मैंने ही दस्तखत किए हुए हैं, मैंने लिख के दिया है और मैंने अपनी मर्ज़ी से, अपनी ख्वाहिश से किया है, मेरे ऊपर कोई दबाव नहीं था। ये वो वेरिफिकेशन है जिसका अमूमन सोचा जाता करेंगे। लेकिन अगर वेरिफिकेशन करनी थी तो फिर ये 2.25 महीने आप लेके क्यों बैठे रहें, बल्कि 2 महीने तकरीबन हो जाएंगे, लेके क्यों बैठे रहें। असल किस्सा ये है कि जिस असेंबली में सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जिसके पास मेजॉरिटी थी, अगर वो मौजूद नहीं है तो उस असेंबली की हैसियत रह क्या जाती है। हकीकतन तो वो असेंबली रही नहीं। चुनाचे इन लोगों की कोशिश थी कि ये इस्तीफ़े मंजूर न किए जाएं, इनको डिले की जाए और फिर कोई ना कोई रास्ता इख्तियार किया जाए कि PTI को असेंबली में वापस लाया जाए, ताकि जो 1.5 साल का अरसा रहता है वो पूरा मुकम्मल किया जाए और PTI को सिस्टम का हिस्सा बना लिया जाए। PTI ने आज अपने लोगों को हदायत दी। इनकी कोर कमेटी की मीटिंग हुई जिसमें तफसीलन सारा जायज़ा लिया गया और PTI ने ये फ़ैसला किया कि वो इस्तीफ़े बिल्कुल मंजूर होने देंगे और उनका कोई भी मेंबर स्पीकर के पास नहीं जाएगा ये बताने के लिए या वेरिफिकेशन के लिए। क्यों? कि हमने इस्तीफ़े पकड़ा दिए हैं, अब ये काम है उनका मंजूर करना। तो हम तो यानी PTI तो पहले दिन से कह रही है कि हमारे इस्तीफ़े आ चुके हैं, आप मंजूर करें। लिहाजा ये जो इस्तीफ़े दिए गए, इनका जो वेरिफिकेशन का ऐलान किया गया, वो अब किसी भी सूरत प्रोसेस आगे नहीं चलेगा, क्योंकि मेरे नुक्ता निगाह से PTI ने जो फ़ैसला किया है वो दुरुस्त फ़ैसला, और उन्होंने अपने लोगों को पाबंद कर दिया है कि वो पार्लियामेंट में न जाएं या स्पीकर के पास न जाएं
اور ان کو جا کے کوئی بھی ویریفیکیشن وغیرہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری طرف یہ ہے کہ فواد چودھری نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دی، انہوں نے کہا کہ اس ویریفیکیشن یا کنفرمیشن کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ نے اتنے لمبے وقت تک کے لیے رکھ لی، اگر کسی کو کوئی اعتراض ہوتا تو وہ آ کے خود بتا دیتا، لہٰذا اب ایک ہی حل ہے کہ آپ استعفے فوری طور پہ منظور کریں، اور اگر یہ منظور نہیں ہوتے تو ہمیں عدالت میں جانا ہوگا۔ انہوں نے عدالت میں جانے کا عندیہ بھی دیا۔ اب 272 کا ہاؤس ہے، اس میں سے 155 لوگ جو ہیں وہ یہ پی ٹی آئی کے تھے، جن میں 131 آج شامل نہیں ہیں، وہاں پہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، اور 20 جو ڈیسیڈنٹس ہیں وہ موجود ضرور ہیں، لیکن ان کا کردار جو ہے وہ مشکوک ہے، کیونکہ انہوں نے اخلاقیات سے ہٹ کے کام کیا، اپنے ضمیر فروخت کیے، اور ضمیر فروخت کرنے کی بنیاد پہ اگر وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے بھی ہیں تو کوئی ان پہ نہ اعتماد کر سکتا ہے نہ بھروسہ کر سکتا ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ پوری کوشش ہوگی راجہ پرویز اشرف کی یا پی ڈی ایم گورنمنٹ کی کہ اس قصے کو لٹکایا جائے اور کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈا جائے جہاں عمران خان کے اتحاد میں دراڑ ڈالی جائے، یعنی یہ 131 جو لوگ ہیں ان میں سے کچھ لوگوں کو کسی نہ کسی طرح راضی کیا جائے کہ وہ اپنے استعفے واپس لے لیں، یا وہ کہیں کہ جی ہم نے والنٹریلی استعفے نہیں دیے۔ یہ وہ چیز ہے جو کہ ان کی ضرورت ہے تاکہ اس جعلی اسمبلی کو کچھ لیجیٹمیسی مل جائے، کچھ ان کو قانونی حیثیت ان کی بن جائے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کی بہت بڑی یہ سیاسی غلطی ہوگی اگر وہ کسی بھی طرح یہ مان جائیں کہ وہ اسمبلی کا حصہ بنتے ہیں، یا ان کے کچھ لوگ ان کے قابو میں نہ رہیں اور جا کے وہاں پہ سرنڈر کر دیں یا کہیں کہ جی ہم نے استعفے واپس لینے ہیں۔ یہاں پہ میں یہ بات اس لیے بھی کہہ رہا ہوں کہ پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ لوگ اپنی لیڈرشپ کے سامنے تو چپ رہتے ہیں، بات کر دیتے ہیں، لیکن بعد میں وہ بکرنگ کرتے رہتے ہیں، جس سے لگتا یہ ہے کہ انہوں نے لیڈرشپ کے کہنے پہ عمل تو کر دیا لیکن وہ اس عمل کے ساتھ دل و جان سے اس کے ساتھ نہیں ہیں۔ اب لیڈرشپ کا کام یہ ہے کہ ان 131 لوگوں کے اوپر کنٹرول رکھیں، ان کو قطعاً کسی بھی صورت میں ان کو پارلیمنٹ میں نہ جانے دیں، پھر دیکھتے ہیں کہ پارلیمنٹ کیا کرتی ہے۔ پارلیمنٹ کے سامنے 131 لوگوں کا 131 ممبران اسمبلی کا بائی الیکشن کرانا یہ کوئی آسان کام نہیں ہے، بہت بڑی تعداد ہے۔ حقیقتاً اگر یہ 131 لوگ باہر بیٹھ جاتے ہیں، اور اگر کہیں 20 وہ بھی جو کہ ٹرن کورس تھے، ان کو الیکشن کمیشن نے اگر ان کی بھی ممبرشپ ختم کر دی ہوتی، جو کہ کرنی چاہیے تھی میرے نقطہ نگاہ سے، الیکشن کمیشن نے جو کچھ بھی کیا وہ میرے نقطہ نظر سے وہ درست نہیں، اور وہ غالباً پی ڈی ایم کی مدد ہو گئی اس سے کہ ان کے پاس 20 لوگ اور پی ٹی آئی کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن اگر 131 بھی نہ ہوں گے تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اس اسمبلی کی کوئی حیثیت نہیں کہ وہ وہاں پہ بیٹھ کے لیجسلیشن کرے، قانون پاس کرے، اس کا کوئی جواز نہیں رہے گا، اور میرا نہیں خیال کہ وہ الیکشن بھی کرا سکیں گے۔ سو یہ ایک پلس پوائنٹ رہے گا جو پی ٹی آئی کی اپنی اسٹریٹجی ہے کہ فوری طور پہ الیکشن اناؤنس کیے جائیں۔ سو اس اسٹریٹجی کی طرف یا اس آبجیکٹو، وہ مقصد جو حاصل کرنا ہے، اس کی طرف یہ ایک سٹیپ ہوگا کہ آپ کے 131 لوگ جن کو آج وہ پارلیمنٹ کا حصہ گردانتے ہیں وہ باہر ہو جائیں گے، اور پارلیمنٹ ایک لولی لنگڑی پارلیمنٹ رہ جائے گی۔ سو میں توقع کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی اپنی صفوں میں اتحاد رکھے گی، اور عمران خان اس بات کا پورا اہتمام اور یقین کریں گے کہ کوئی بھی شخص کوئی بھی ان کا ممبر راجہ پرویز اشرف کے پاس مت جائے، اور اعلان ان کو بتا دے کہ ہم استعفیٰ دے چکے، اب منظور کرنا آپ کا کام ہے۔ پھر آپ دیکھیے کہ الیکشن جلدی کرانے کا کچھ جواز بھی موجود ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔